अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, डायरेक्टर जनरल ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने GHQ रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि 9 मई के वाकयात ने साबित किया कि जो काम दुश्मन ना कर सका वो चंद शरपसंदों ने कर दिखाया। 9 मई के सानहे के बाद पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश की गई थी। इस साजिश के लिए सोशल मीडिया पर झूठ फैलाया गया। DG ISPR ने यह भी कहा कि अब तक की तहकीकात में बहुत से शवाहिद मिल चुके हैं और मजीद मिल रहे हैं। DG ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने वाजे किया कि फौज ने अपनी खुद एहतसाबी मुकम्मल करते हुए एक लेफ्टिनेंट जनरल समेत 3 अफसरान को नौकरी से बर्खास्त कर दिया है, जबकि 3 मेजर जनरल्स, 7 ब्रिगेडियर समेत 15 अफसरान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई मुकम्मल की गई है। साने 9 मई को पाकिस्तान की तारीख में ना भुलाया जाएगा और ना ही मुलव्विस शरपसंद अनासिर, मंसूबा साजों और सहूलतकारों को माफ किया जा सकता है। 3 अफसरान बाशमूल एक लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे के अफसर को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। 15 अफसरान बाशमूल 3 मेजर जनरल्स और 7 ब्रिगेडियर्स के ओहदे के अफसरान के खिलाफ सख्त तादीबी कार्रवाई मुकम्मल की जा चुकी है। डायरेक्टर जनरल ISPR ने कहा कि 9 मई का सानहा पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश थी और अब तक की तहकीकात से साबित हुआ है कि इस सानहे की मंसूबाबंदी कई माह से चल रही थी। सानहे के जिम्मेदारान के खिलाफ आईन पाकिस्तान के मुताबिक मिलिट्री कोर्ट्स में केस चलाया जाएगा और इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स में 102 मुल्जिमान के केसेस चल रहे हैं। DG ISPR ने यह भी बताया कि मिलिट्री कोर्ट्स 9 मई के बाद कायम नहीं की गई बल्कि पहले से फाल हैं, जबकि दूसरी जानिब कई हलकों में सिविलियन के केसेस मिलिट्री कोर्ट्स में चलाए जाने पर आवाजें उठाई जा रही हैं। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में साबिक चीफ जस्टिस जवाद S ख्वाजा समेत कई शहरियों ने दरख्वास्तें भी दायर कर रखी हैं, जिनकी समाअत के लिए पहले 9 रुकनी बेंच बनाया गया, मगर बेंच में शामिल सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने समाअत करने से यह कहकर माजरत कर दी कि पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला आ जाए फिर इस केस की समाअत करूंगा, जबकि उनके साथी जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने भी उनकी बात से इत्तेफाक किया और बेंच से अलहदा हो गए। ताहम 7 रुकनी बेंच ने केस की समाअत जारी रखी थी। आज केस की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने 7 रुकनी बेंच में शामिल जज जस्टिस मंसूर अली शाह पर एतराज उठा दिया, जिसके बाद वो भी बेंच से अलग हो गए और अब 6 रुकनी बेंच केस की समाअत कर रहा है। 9 मई के सानहे को लेकर मुल्क की सियासत और इदारे मुकम्मल तौर पर तकसीम हो चुके हैं। सबसे बढ़कर सोशल मीडिया पर आने वाली इंफॉर्मेशन या डिस इंफॉर्मेशन अवाम में मायूसी पैदा कर रही है, जिसे किसी जानिब से आगाही तो किसी जानिब से प्रोपेगेंडा का नाम दिया जा रहा है, मगर जो कुछ भी है ये मुल्की सियासी इस्तेहकाम के लिए अच्छा नहीं है। सभी स्टेक होल्डर्स को मिल बैठना होगा और मुल्क को आगे ले जाने के लिए एक वाज़ेह रोड मैप देना होगा ताकि आइंदा इस किस्म के वाकयात रूनुमा ना हो। सवाल यह है कि क्या मुल्क की सियासी डेडलॉक अनलॉक होगा और मुज़ाकरात और बातचीत के जरिए सियासी तलखियां दूर हो पाएंगी। इस पर अपने पैनल को इंट्रोड्यूस करवाएंगे और बातचीत करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मैं अपना पैनल इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद हसन मुर्तज़ा साहब ने ज्वाइन किया। इनके साथ साथ साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन शुएब शाहीन साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, हमारे कानून है, और दिफाई तज्जिया का डॉक्टर मारिया सुल्तान भी हमारे साथ मौजूद है। मैं शुएब शाहीन साहब आपसे सवाल करना चाहूँगी। आज ज़ाहिर है कि इंपॉर्टेंट केस था, उसकी समाअत भी हुई, फिर हमने देखा कि जो चीज़ें चली है, जिस तरीके से बेंच टूटा है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन किसी तौर भी ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज हुई है DG ISPR की, ये इन्फ्लुएंस कर सकती है सुप्रीम कोर्ट में चलने वाले इस केस पर? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस या कोई भी ओपिनियन या कोई भी ऑब्जर्वेशन DG ISPR की हो या किसी एग्जेक्टिव इदारे की हो या किसी भी इन्फ्लुएंशियल पर्सन की हो, तो अदालतों में चलने वाले केसेस के ऊपर उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होता। बल्कि अगर आप उस तरफ देखें तो जो पटिशनर्स की साइड से एक एतराज़ ये भी था
کہ جب آپ کور کمانڈر کانفرنس میں بیٹھ کے اور فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس میں بیٹھ کے یہ طے کہتے ہیں اور یہ اناؤنسمنٹ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں ان لوگوں کی انوالومنٹ کے، تو پھر اس کے بعد جو ایک کرنل اور میجر لیول کا پریزائڈنگ آفیسر بیٹھا ہوگا تو وہ کیسے انصاف کر سکے گا؟ وہ کیسے کہے گا کہ یہ جو ناقابل تردید شواہد ہیں یہ ناقابل یقین شواہد ہیں؟ تو فیئر پروسیس، ڈیو پروسیس اینڈ فیئر اپرچونٹی آف ڈیفنس جو آرٹیکل 10 دیتا ہے، آرٹیکل 4 دیتا ہے، تو آرٹیکل 9 ہے، تو اس کے مطابق تو یہ ان کے سیویلینز کے بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی متاثر ہو کے سپریم کورٹ یا کوئی بھی عدالت ان چیزوں سے متاثر ہو کے، بلکہ یہ چیزیں تو اور نقصان دیتی ہیں۔ اس سٹیج پہ تو ان کی یہ بات کرنا، جبکہ عدالت کے اندر یہ کیسز پینڈنگ ہیں، تو مناسب بھی نہیں تھا، ان کو بات کرنی بھی نہیں چاہیے تھی، چونکہ اس سٹیج پہ جو بات ہے وہ تو ادروائز اس کا تصور کیا جائے گا۔ یعنی جب ڈی جی آئی ایس پی آر اور کور کمانڈر آلریڈی پٹیشن گئی ہوئی ہے، ہیئرنگ ہو رہی ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی کانفرنس نہیں ہونی چاہیے تھی یا پریس کانفرنس نہیں ہونی چاہیے تھی اس موقع پہ؟ جی میں یہی کہتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک میٹر سب جوڈیس کیس کے اوپر یہ ایک لحاظ سے اس کا کسی نہ کسی حوالے سے اس کا ایک امپیکٹ آتا ہے، گو کہ وہ عدالتیں اس سے متاثر نہیں ہوتی، بٹ دس اٹ سیلف از سفیشینٹ گراؤنڈ کہ اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کو پھر کس طرح انصاف ملے گا، اور لوور سطح، کیونکہ وہاں چین آف کمانڈ کی پوزیشن ہوتی ہے، جب چین آف کمانڈ ہو تو وہاں انڈیپینڈنٹ جو جوڈیشری کا کانسیپٹ ہے، جو کہ عدلیہ اور آئین دیتا ہے، جو آرٹیکل 175 ہے کہ جوڈیشری کو ایگزیکٹو سے الگ کیا جائے گا، جوڈیشری جو ہے وہ ایگزیکٹو کام نہیں کر سکتی، یا جو ایگزیکٹو وہ جوڈیشری کا کام نہیں کر سکتا، تو اس پرنسپل کے تحت جو سپریشن آف پاورز ہیں، اس طرح کی کوئی بھی سٹیٹمنٹ ہو وہ افیکٹ کرتی ہے میرٹ آف دی کیس کو۔ میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں اس لحاظ سے امپیکٹ بھی کریٹ کریں گی، اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں 1952 میں یہ قانون بنا اور یہ سیولینز کے اوپر اس کا اطلاق 1966 میں امینڈمنٹ ہوئی، اور وہ بھی ایک لمیٹڈ حد تک، اور اس کے بعد 73 میں آئین بنا۔ جب آئین بنا تو اس میں کچھ بنیادی انسانی حقوق رکھ دیے گئے، وہ بنیادی انسانی حقوق ان کوالیفائڈ اینڈ انکنڈیشنل ہیں، کسی بھی سیولین کو جو حاصل ہیں وہ ختم نہیں کیے جا سکتے۔ اور پھر 2010 میں 18th امینڈمنٹ کے ذریعے آرٹیکل 10A آیا، اس میں ہے کہ آپ فیئر اپرچونٹی آف ڈیفنس اینڈ ڈیو پروسیس ہوگا، تو وہ تو آپ ظاہر ہے فیئر اپرچونٹی آف ڈیفنس تو آپ نہیں دے رہے اور نہ دے سکتے ہیں، کیونکہ جو شخص کوالیفائڈ جج ہی نہیں ہوگا تو وہ انصاف کیسے کرے گا؟ دوسری بات یہ ہے کہ آج تک بھی لوگوں کو ملنے کی اجازت نہیں ہے، ان کے خاندان کو نہیں پتا، وہ 102 بندوں کا نام بھی نہیں پتا لوگوں کو کہ وہ کس کے پاس ہیں، وہ کہاں پر رکھے گئے ہیں اور کیا ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، ان کے والدین کو بھی نہیں ملنے دیا جا رہا۔ تو اس طرز عمل سے اور اس طریقے سے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں۔ جہاں بنیادی حقوق متاثر ہوں تو وہاں کوئی بھی کام، کوئی بھی عمل، کوئی بھی پروسیس وہ ڈیو پروسیس میں نہیں آئے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ اس پہ بڑا لیکن اس پہ جب فارمیشن کانفرنس ہوئی تھی شیخ شاہین صاحب، اس میں واضح پیغام دیا گیا تھا، اس کے اعلامیے میں بتایا گیا تھا کہ ہیومن رائٹس اور ظاہر ہے کہ جو سیول رائٹس ہیں بنیادی، اس کا لبادہ اوڑا جا رہا ہے، یہ بڑا واضح کہا گیا تھا اس وقت میں۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کو ڈسٹنگوش کرنا بڑا ضروری ہے یا سیپریٹ کرنا بڑا ضروری ہے کہ یہ سیول نافرمانی ہے یا پھر واقعتاً یہ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے یا یہ نہیں ہے، اس کا ٹرائل باقاعدہ طور پہ ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے؟ دیکھیں ایک بات تو ہے کہ جس نے 9 مئی کو واقعہ کیا وہ ان کا انڈیویجول ایکٹ ہے، پہلا تو بلکہ ریاستی دہشت گردی ہوئی جب خان کو گرفتار کیا گیا، ہائی کورٹ کے اوپر حملہ ہوا، حملے کے ساتھ وکیلوں کو ڈنڈے مارے گئے، تشدد کا نشانہ بنایا گیا، وہاں عملے کو جو ہائی کورٹ کا عملہ تھا اس کو تشدد کیا گیا، شیشے توڑے گئے ہائی کورٹ کے، سی سی ٹی وی فوٹیجز اٹھا کے لے گئے، اور اس کے بعد آپ آگے چلیں تو رات کو واقعات ہوتے ہیں۔ تو یہ سارے انڈیویجول ایکٹس ہیں جو غلط ہیں، لیکن قانون اپنا راستہ لے گا، قانون کے مطابق پروسیڈنگز ہو جانی چاہیے۔ لیکن یہ کہنا کہ بنیادی حقوق کی آڑ لی جا رہی ہے، بنیادی حقوق تو آئین دیتا ہے، اگر آئین موجود ہے، آئین معطل نہیں ہوا، یہ ہر کسی کو بنیادی حقوق دیتا ہے، اور جو سیولینز ہیں ان کے بنیادی حقوق تو معطل نہیں ہوتے، کیونکہ اس میں اندر
جو آرمی ایکٹ کے اندر جو ایکچولی لوگ آتے ہیں وہ تو جو آرمی آفیشلز ہیں ان کے خلاف کورٹ مارشل ہو سکتا ہے، چونکہ وہ اپنے آپ کے اپنے رائٹ سرنڈر کرتے ہیں جب وہ نوکری میں جاتے ہیں، وہ سائن کرتے ہیں، ایگریمنٹ کرتے ہیں کہ جناب ہمارے یہ ہم آرمی ایکٹ کے تحت ہمارے خلاف پروسیڈ آپ کر سکتے ہیں، لیکن بنیادی حقوق کا بہانہ نہیں ہوتا. بنیادی حقوق تو لوگوں کو ہیں، وہ آئین نے دیے ہیں، وہ قانون نے دیے ہیں، اور آئین اور قانون کے دیے ہوئے حقوق آپ ختم نہیں کر سکتے نا کسی بھی ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے. اور کوئی بھی ایگزیکٹو جب کسی کا سیولین کا ٹرائل کرے گی ایگزیکٹو ادارے تو وہ تو انکانسٹیٹیوشنل ہوگا، انلیگل ہوگا، اور اسی کے اوپر بہرحال یہ کیس چل رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اس کے اندر بڑا وزن ہے وکلاء صاحبان کا بھی اور جج صاحبان جو آبزرویشن دے رہے ہیں کہ یہ کہنا کہ جناب ہم تو بنیادی حقوق نہیں توڑیں گے. پہلے تو یہ کہا گیا بنیادی انسانی حقوق کی آڑ میں یہ کچھ کیا جا رہا ہے، اب کہا جا رہا ہے کہ بنیادی حقوق معطل نہیں ہوں گے، وکیل کرنے کی بھی اجازت ہوگی. آج 9 مئی کے بعد 1.5 مہینہ ہو چکا ہے، کسی کو نہیں پتا. مثلا ایک وکیل کا بیٹا ہے جس نے آج پٹیشن بھی فائل کی، اس کو نہیں پتا اس کا بیٹا کہاں ہے، اس کو نہیں پتا آج تک ملنے نہیں دیا گیا، کس عدالت میں چلے گا، کہاں پر ان کو رکھا گیا ہے، کیا شعیب شاہین صاحب آپ نے اٹھایا ہے. میں چاہوں گی کہ حسن مرتضیٰ صاحب کو بھی اس میں انوالو کریں. سر ایز اے پارٹی حسن مرتضیٰ صاحب، سر کہ پاکستان پیپلز پارٹی انسانی حقوق کی بات کرتی رہی ہے. آپ لوگوں نے اس وقت بھی مخالفت کی جب پارٹی پہ بین لگانے کی بات کی جا رہی تھی پاکستان تحریک انصاف پر. آپ لوگوں نے پی ڈی ایم کے سامنے جو ہے اس بات کو کنڈیم بھی کیا کہ نہیں ہونا چاہیے. اب یہ جو سویلینز کے ٹرائل ملٹری کورٹ میں چلنے والا معاملہ ہے، ایز اے پارٹی ریپرزنٹیٹیو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسا ہی ہونا چاہیے، سویلینز کا ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے، یا جو واضح پیغام دیا گیا ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے ہے؟ دیکھیں جی، جہاں تک تعلق ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا، تو اس نے تو آج تک کبھی بھی ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے حوالے سے کبھی سوچا بھی نہیں ہے. اور ہم تو ہمیشہ جمہوری حقوق کی، انسانی حقوق کی، معاشی حقوق کی، آزادی کی بات کرتے رہے. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جو انسانی حقوق ہیں وہ سلب کر لیے جائیں اور ان کو لوگوں کو اس سے محروم کر دیا جائے. ہمارا آئین اجازت دیتا ہے، ہم نے کبھی بھی یہ بات نہیں کی. لیکن اگر آپ حالات دیکھیں تو انسانی حقوق جو ہے وہ کبھی کبھی تو لوگوں کو بہت یاد آ جاتے ہیں، اور کبھی بالکل ان کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. آپ کے اسی سابقہ دور کے اندر جو تحریک لبیک کے ساتھ ہوتا رہا، کیا وہاں انسانی حقوق کوئی نہیں تھے؟ یہ تو بالکل اس طرح ہے نا کہ آپ ایک الگ سا پاکستان چاہتے ہیں. آپ نے بالکل ڈینائل کیا کہ ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے ان لوگوں سے، ان کارکنوں سے، جبکہ آپ 1 سال 1.5 سال سے یہ تحریک چلا رہے ہیں، نوجوانوں کو برگزار رہے ہیں. چاہوں گی عرفان قادر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. سر تھینک یو فار گیونگ اس یور ٹائم. میں عرفان قادر صاحب آپ سے بھی سوال کروں گی. میں حسن مرتضیٰ صاحب کو جسٹ لیٹ می کمپلیٹ ہم، پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں. حسن مرتضیٰ صاحب میں بات کرتا ہوں. جی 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 حسن مرتضیٰ صاحب جی. تو میں بات کر رہا تھا کہ 1.5 سال سے متواتر آپ لوگوں کو، نوجوانوں کو اس بات پہ کرتے رہے ہیں کہ آپ نے کھڑے ہونا ہے، حقیقی آزادی دینی ہے، آپ نے آنکھوں میں آنکھیں ڈالنی ہے، ایبسلوٹلی ناٹ ہے، اور پتہ نہیں کیا آپ میں سکھاتے رہے ریاست کے خلاف کھڑا کرنے کے لیے. آپ نے ان نوجوانوں کے سامنے جوڈیشری کو دھمکیاں دی، آپ نے ان نوجوانوں کے سامنے ایگزیکٹو کو گالیاں دی، دھمکیاں دی. آپ نے کون سی حد ہے جو عبور نہیں کی؟ آج اگر وہ لوگ اٹھے اور ریاست کے خلاف اور ریاستی اداروں کے خلاف، فوجی تنصیبات کے حملوں میں وہ لوگ ملوث ہوئے، آپ نے شروع سے ہی کہہ دیا ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کے ایک لیڈر نے ایک پریس کانفرنس کر کے، جو میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو بھی غلط گائیڈ کرتے تھے، ان لیڈروں نے پریس کانفرنسز کی، اپنی جان چھڑوائی. آج غریب کے بچے کا کوئی ذمہ دار نہیں بنتا. آج بھی ان کے انسانی حقوق کی بات ہم کر رہے ہیں. آپ نے تو پہلے دن سے کہہ دیا کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ہم کہتے ہیں نا کہ ان کو معافی بھی ہونی چاہیے، ان کو ریلیف بھی ملنا چاہیے، اور جو لوگ ان کا چین سازی کرتے رہے ان لوگوں کو سزا ہونی چاہیے، ان لوگوں کو پکڑا جانا چاہیے. اور انسانی حقوق
इंसानी हकूक की कौन कहता है कि वायलेशन हो रही है? सारी अदालतें रिलीफ दे रही हैं। हम तो अदालतों के भी विक्टिम रहे हैं। भुट्टो शहीद का कत्ल क्या अदालतों पे सवालिया निशान नहीं है? बीबी शहीद के कातलों को छोड़ दिया गया, क्या वो सवालिया निशान नहीं है? हम तो कहते हैं कि अदलिया का एहतराम है, सर आंखों पे है, हमने तहफ़्फ़ुज़ात के साथ ही फैसले माने, लेकिन अदलिया भी तो ऐसे फैसले करे ना जिससे शफाफियत नजर आए, जिससे लोग कहें कि इंसाफ हो रहा है। फैसलों को बोलना चाहिए। ठीक, मैं इस पे इरफान कादर साहब आपसे ठीक है, राब्ता जो है वो मुनक़ता हो गया इरफान कादर साहब से। शुएब शाहीन साहब, जैसे कि आपने गुफ्तगू सुनी है हसन मुर्तज़ा साहब की, ज़ाहिर है कि वो एक बड़ी पार्टी को रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं और उन्होंने कहा है कि जो लोग मुलव्विस हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और एक स्टांस ये है कि इंसानी हुकूक की बुनियादों पर चीज़ों को देखना चाहिए, और सिविलियंस जो कि ज़ाहिर है कि इसमें आए हैं उनके जो ट्रायल्स हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं होने चाहिए। लेकिन यूँ मालूम हो रहा है कि जैसे मिलिट्री कोर्ट का जो मामला है, इस पर जुडिशल एस्टैब्लिशमेंट वर्सेस मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है, ये है या ये हमारी कोई अभाम है, हमें कोई गलत इमेज जा रहा है? देखिए, पहली बात तो यह है कि एक बात तो तय है कि सिविलियंस के खिलाफ जो फौजी अदालतों में जो मुकदमात हैं, ये इस ऑन द फेस ऑफ इट ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि बुनियादी इंसानी हुकूक आप मुअत्तल नहीं कर सकते किसी भी सूरत। दूसरी बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जिसने गलत किया है उसके खिलाफ कानून के मुताबिक प्रोसीडिंग होनी चाहिए। कानून आपका मुल्क का ख़त्म तो नहीं हो गया। कानून के मुताबिक अगर दहशतगर्दी की दफ़ा कहीं लगती है वो लगाएं, कहीं दूसरा कोई मुकदमा बनता है वो मुकदमा करें, आप नॉर्मल कोर्ट्स में दे दें, अपॉर्चुनिटी ऑफ हेयरिंग दें, वकील करने की इजाज़त दें, कानून और कायदे के मुताबिक प्रोसीड करें। बल्कि आई वाज एक्सपेक्टिंग, मैं तो ये सोच रहा था कि आज DGISPR साहब आएंगे, वो तो जो अमेरिका में जो कुछ वहाँ स्टेटमेंट बाइडन ने और मोदी ने की है उसके बारे में शायद कोई बात होगी। तो मेरा ख्याल है कि ठीक है, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी ज़रूर होनी चाहिए, इनको अपने अंदर अगर कोई गलतियां हैं इनके वो भी दूर होनी चाहिए, लेकिन ये एक नॉर्मल कोर्स है, एक कानून के मुताबिक जिससे कुछ प्रॉपर्टी बिल्डिंग किसी ने आग लगाई, किसी ने तोड़ फोड़ की, किसी ने गलत हरकत की है, वो कानून के मुताबिक प्रोसीड करें। ये एक इंटरनल इशू है, इसको मेरा ख्याल है कि जितना कम किया जाए। देखें, पहले ही बहुत बुरे हालात हैं, माशी बदहाली हो चुकी है, बेरोजगारी अपने उरूज पे है, गुर्बत है और महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है। आम आदमी को एक अफरा तफरी, परेशानी और मायूसी का शिकार है। आज अगर आपने बुनियादी हुकूक भी मुअत्तल करने शुरू कर दिए तो हमारे दरमियान इदारों और सिविलियंस के दरमियान जो एक मोहब्बत का माहौल, इज्जत का, एहतराम का होना चाहिए, उसको धचका लगेगा। आपने अगर एक बंदे को भी मिलिट्री ट्रायल कर लिया तो मेरा ख्याल है कि वो उस पूरी सोसाइटी में उसका इम्पैक्ट जाएगा, उसका नुकसान हमारे मुल्क की अंदरूनी उस बॉन्ड को होगा जो एक इदारे, रियासत और एक आम इंडिविजुअल के दरमियान होता है। वो एक ट्रस्ट होता है, वो एक मोहब्बत का रिश्ता होता है। अगर वो टूट जाए तो उसका बहुत लॉस होता है। और लोग, एक बात मैं बता दूं, पिछले 1-1.5 साल से देखें, इस सब कुछ होने के बावजूद भी लोगों को एक PTI चेयरमैन से एक आस उम्मीद थी और है भी। एक बहुत बड़ा एक फ्रैक्शन जो है वो उनके साथ चल रहा है और बहुत बड़ा एक यूथ, एक नौजवान, लड़कियां, लड़के, वो उनसे एक आस उम्मीद रखते हैं। और सबसे बढ़कर के ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हमारी मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी का दर्जा रखते हैं, बजाय इस बात के कि ये अच्छी बात की DGISPR ने कि ये सब लोगों को इकट्ठे बैठना चाहिए, बजाय इस बात के कि ये सारे सेगमेंट्स इकट्ठे जोड़ें, हम अपने मुल्क की मईशत को ठीक करें, हम अपनी माशी पोजीशन को ठीक करें, मुआशरती अगर हमारे यहाँ जो पोलराइजेशन हो रही है उसको ठीक करें और इलेक्शन का माहौल बनाएं कि सब मिलकर इलेक्शन लड़ें और जो जीते उसको इख्तिदार मिले। अगर इस माहौल में अगर हम खराबी पैदा करेंगे, खा कोई इदारा करे, खा पॉलिटिकल पार्टीज करें या कोई शख्स करे, तो उसका नुकसान पूरे मुल्क को होगा, हमारी मैशत को होगा, क्योंकि अनसर्टेन कैफियत में और उससे बढ़ के पाकिस्तान को होगा। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है, मैं हसन मुर्तजा साहब को भी इन्वॉल्व करूंगी, लेकिन मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की तमाम तर सियासी कहाँ स्टैंड करती हैं? क्या 9 मई के वाकयात के बाद कोई हमने सबक सीखा है? सियासी माहौल को मजीद बिगाड़ने के अलावा हमने कोई कूल डाउन करने के लिए चीजों पर गौर व गौस किया या नहीं है? और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बारे में क्या राय रखती है ब्रेक के बाद?
वेलकम बैक। हमें ब्रिगेडियर रिटायर्ड नवाजिश अली साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने का। मैं हसन मुर्तजा साहब आपसे सवाल कर लेती हूँ, फिर मैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाऊंगी। मुझे बताएं कि ऐसा तासुर सामने आ रहा है कि सानिहा जो 9 मई है इसके बाद ज़ाहिर अफसोसनाक वाक़या तो हुआ है, मगर सियासी जमात जो आपकी है और जो PDM की जमातें हैं वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रही हैं या उसकी आड़ में को बदला लिया जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हो रही हैं। तो ऐसा कोई मामला है कि आप मौके का फायदा उठा रहे हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज तक किसी को विक्टिमाइज नहीं किया। कोई एक केस बता दें जो पीपल्स पार्टी ने अपने मुखालफिन के खिलाफ बनाया हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी ऐसी चीजों का हिस्सा नहीं रही जिसमें उसकी जो नजरियाती असास है उस पर कोई हरफ आए। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इख्तलाफात भी रहे, तफोजात भी रहे, लेकिन हमने बतौर इदारा आज तक फौज के खिलाफ कोई ऐसी बात नहीं की। हमने हमेशा फौज को मजबूत करने की कोशिश की है। हमने हमेशा फौज का मोराल बुलंद रखा है। हम पाकिस्तानी फौज जो है वो एक प्रोफेशनल आदमी है और वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी करती है, चाहे जंग हो, चाहे फ्लड हो, चाहे जल्जला हो। उन्होंने कभी भी किसी चीज से वो नहीं किया। हाँ, शख्सियात के साथ हमारे इख्तलाफ रहे माजी के अंदर, आज भी मौजूद है, और वो हमारे नजरियाती इख्तलाफात है उससे भी। और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नुकसान हुआ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज तक वो फौज के खाते में नहीं डाला। तो ये किस तरह कहा जा सकता है कि हम मौके से फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं? हम आज भी उन शहीदों के साथ खड़े हैं जिनकी यादगारें जलाई गई, जिनकी बेहुरमती की गई, जिनकी तज़हीक की गई। हम कहते हैं कि वो कर्नल शेर खान जिसको हिंदुस्तानी फौज भी सलाम पेश करती है, क्या उसके मुजस्मे को तोड़ देना, उसकी बेहुरमती करना उसके खानदान के साथ, ये हमारी कौम की ज्यादती नहीं है? क्या हम उनको जवाब दे नहीं है? अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बात करती है तो इसमें कौन सी ऐसी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी होगी? और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी क्या उस वक्त नहीं हो रही थी जब हमने 11.5 साल जेलें काटी, हम कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त करते रहे, हमारी फौतगियों पे हमें पैरोल तक नहीं दी जाती थी, हमने कभी A क्लास B क्लास की डिमांड भी नहीं की, हमने कभी बिच्छू खटमल की शिकायत भी नहीं की, और हमने पुरसकून वो जेलें काटी, अपने मुकदमात भोगे। और इसी अदलिया से, जिस अदलिया की आज बात की जा रही है, इसी अदलिया से हम मुखरू हुए। हमें तो आज तक किसी ने बेकसूर नहीं माना। क्या वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी नहीं थी? गुजारिश सिर्फ इतनी है कि हमें अपने सर जब पड़ती है तो उस वक्त इंसानी हकूक याद आते हैं। हम जब दूसरों के खिलाफ कर रहे होते हैं उस वक्त हमें इंसानी हकूक याद नहीं आ रहे होते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी दाई है इंसानी हकूक की। हमने ये 73 का आइन दिया, हमने उस आइन में इंसानी हकूक को डिफाइन किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आइन देने वाली जमात है, आइन तोड़ने वाली जमात नहीं है। हम आज भी ये कहते हैं कि आप पार्लियामेंट की सुपरमेसी को मानो। मेरी अर्ज सुन ले, पार्लियामेंट की सुपरमेसी को मानो। कानून और आइन बनाना पार्लियामेंट का हक है, तशरीह करना अदालत का हक है, और उन पे फर्ज है कि वो उसकी तशरीह करें। हम तो ये कहते हैं कि अगर हम 11 साल जेल रहते हैं और 11 साल बाद सुरखरू होकर निकलते हैं तो हमें बेकसूर माना जाए। और अगर कोई करप्शन चार्जेस में किसी अदालत के सामने पेश होता है तो उसका क्वाइश कर दिया जाता है मुकदमा। सही है, ठीक है, गॉट योर पॉइंट हसन मुर्तजा साहब। बिल्कुल, मैं ब्रिगेडियर साहब बेगुनाह हो तो उसको जरूर बेगुनाह किया जाए। ठीक है, गॉट योर पॉइंट ब्रिगेडियर साहब। हाँ, ब्रिगेडियर साहब मुझे बताइएगा कि ये हो गया, DG ISPR ने कॉन्फ्रेंस करके वाजे कर दिया कि जो जो इसमें मुलव्वस है उसके खिलाफ जो है सबूत इकट्ठे कर लिए गए हैं, मजीद भी मिल रहे हैं, कार्रवाई होगी। गॉट दिस पॉइंट। लेकिन इस मूवमेंट पे जबकि ये केस के ट्रायल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए सिविलियंस का, वो केस ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, ज़ेरे समात भी है। आप समझते हैं कि किसी तरह भी सुप्रीम कोर्ट जो है वो ट्रायल के खिलाफ फैसला देती है अगर तो क्या ये मिलिट्री कोर्ट्स में चलना फिर आसान हो जाएगा? मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के केसेस चल सकते हैं
اور یہ جو آج پریس کانفرنس دے کے ایک واضح پیغام دیا گیا ہے، یعنی ہم سمجھ لیں کہ اس میں کوئی بھی اگر ملوث ہے تو وہ نہیں بچ سکے گا؟ دیکھیں، میں عرض کرنا چاہتا ہوں، پہلے تو میں حسن مرتضیٰ صاحب کی جو انہوں نے فرمایا ہے شروع میں ان سے ٹوٹل اتفاق کرتا ہوں، اور انہوں نے بڑے لاجک کے ساتھ جو بھی تھا وہ ایکسپلین کیا۔ ابھی ایشو یہ ہے کہ اصل میں ہم لوگ جو نا مکس اپ کر رہے ہیں، وی آر مکسنگ اپ دی ایشوز۔ دیکھیں 9 مئی کا واقعہ جو تھا وہ ایک انسٹرکشن تھی، جو کہ کو ہوتا ہے یا جو کہ ایک بغاوت ہوتی ہے، ریاست کے خلاف بغاوت ہوتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے کا لفظ دے دیا۔ تو یہ ایک بغاوت ہے۔ ابھی اس بغاوت کو اس کے ساتھ مکس اپ کرنا ہے کہ یہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا یا ٹیررزم کورٹ میں ہوگا، نیچرلی جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ بہتر جانتے ہیں، میں تو نہیں جانتا ہوں۔ لیکن میرا جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ اسٹیبلشڈ ہے کہ یہ ایک انسٹرکشن تھی اور بغاوت تھی، اور اس میں جو بھی لوگ انوالو ہیں ان کا ٹرائل ہونا چاہیے۔ یس، فیئر ٹرائل ان کا رائٹ بنتا ہے، لیکن اس میں جلدی ہونی چاہیے۔ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اس کو پولیٹیکل، یہ کچھ لوگ ہیں، میں ابھی نام نہیں لینا چاہتا، بہت پایا کے وکیل ہیں۔ دیکھیں سپریم کورٹ سے فیصلہ لینا تو 1-2 دن میں فیصلہ لے لے، اگر ٹیررسٹ کورٹس میں بھی چلنا ہے تو اس میں یہ چلنا چاہیے، اور کسی جگہ پہ بھی اس کو خدا کے لیے اس کو ملک کی سیاست کے ساتھ مکس اپ نہ کریں۔ میری یہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز ڈاکٹر صاحب آپ کو وہ تمام تر کردار جو ابھی بھی ظاہر ہے کہ جن کے اوپر الزامات ہیں اور جن کے متعلق شواہد کی بات کر چکے ہیں، وہ ابھی تک گرفت میں نہیں آئے ہیں، تو آپ کو ان قریب وہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں جس میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بھی ہیں؟ دیکھیں مجھے تو میں نہ تو لیگل ایکسپرٹ ہوں اور نہ ہی میرے پاس کوئی اس واقعہ کے اندر کی خبر ہے، کیونکہ انویسٹیگیشن والے جو ہیں وہ ریویل نہیں کریں گے، نیچرلی جو انویسٹیگیٹنگ آفیسرز ہے۔ میری آواز آ رہی ہے؟ آپ جی میں بول رہا ہوں، جی میری آواز اچھا۔ اس میں یہ ہے کہ جو انویسٹیگیشن افسر ہیں، جو جن کی ذمہ داری ہے، پولیس افسر ہیں یا آرمی والے ہیں، دے نو بیٹر کہ جی اس میں کون انوالو ہے، اس میں تحریک انصاف کے چیئرمین انوالو ہے یا نہیں ہے انوالو۔ لیکن اس میں جو بھی لوگ انوالو ہے، یہ دیکھیں آپ ذرا اس کی کنسپشن دیکھیں، 19 سے 20 ملٹری ٹارگٹ سلیکٹ کیے گئے، اس کو لنک کیا گیا عمران خان کی گرفتاری کے ساتھ۔ اس کو کہتے ہیں ہائیپوتھیسس ہماری فوجی زبان میں، کہ اگر یہ ہائیپوتھیسس مٹیریلائز ہوگا تو ہم یہ کریں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، بڑی سمپل سی بات ہے۔ یہ پلان یہ تھا جس نے بھی کنسیو کیا 2 مہینے 3 مہینے پہلے، کہ اگر عمران خان کو اریسٹ کریں گے، ہماری ریڈ لائن ہے تو ہم یہ کریں گے۔ اچھا، اس میں سلیکشن آف آل ملٹری ٹارگٹس، اٹ از ناٹ بائی چانس، اٹ از اے کو۔ ٹھیک ہے، پھر تمام ملٹری ٹارگٹس پہ اتنی ڈسٹرکشن کرنا، دیٹ از اے کو۔ تو اس کو سیاست کے ساتھ جی پیپلز پارٹی نے فلاں نے یہ کیا یا نہیں کیا، یا مسلم لیگ نون نے یہ کیا، یا پی ٹی آئی نے یہ کیا، میری ریکویسٹ یہی ہے کہ اس واقعے کو پلیز ملک کی سیاست سے علیحدہ دیکھا جائے۔ بالکل، یہ واقعہ ہے اتنا سینسٹیو کہ اس کو اس سے بالا تر ہو کر دیکھنا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ شعیب شاہین صاحب سے بھی میں سوال کرنا چاہوں گی، اور سوال یہ ہے بڑا سادہ سا، کیونکہ بریک کا کہا جا رہا ہے کہ کیا موجودہ جو کیس چل رہا ہے سپریم کورٹ میں، کیا وہ انفلوئنس کر سکتا ہے؟ اگر تو ٹرائل ہوتے ہیں ملٹری کورٹس میں تو کیا اس کے برعکس فیصلہ آ سکتا ہے، اور اگر آتا ہے تو کیا اسے روکا جا سکتا ہے یا یہ منون تسلیم کیا جائے گا؟ لیکن ایک بریک کے بعد ویلکم بیک۔ شعیب شاہین صاحب، کیا عدالتیں سویلین کے مقدمات ملٹری کورٹس میں چلانے سے ان کو روک سکتی ہیں؟ دیکھیں، ایک آپ کی اس ڈائریکٹ سوال کا جواب دینے سے پہلے میں تھوڑا سا جو بریگیڈیئر صاحب کی ایک بات تھی، میں 1 منٹ بات کر کے آگے چلوں گا۔ جی جو دیکھیں سیاست نہ کی جائے، میں بھی یہ کہتا ہوں، پاکستان کا ہر طبقہ یہ کہتا ہے، میڈیا بھی یہ کہتا ہے کہ اس ایشو پہ سیاست نہ کی جائے، لیکن سیاست ہو رہی ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سیاست میں مداخلت کرتی رہی ہے۔ جو ہوا غلط ہوا، ہم اس کو مذمت کرتے ہیں، لیکن اس کو بنیاد بنا کر اگر آپ تحریک کے استحکام پاکستان پارٹیاں بنائیں گے،
آپ لوگوں سے پریس کانفرنسز کرائیں گے، وہی لوگ جو آپ کی نظر میں سب سے بڑے مجرم تھے لیکن ایک پریس کانفرنس سے دودھ کے دھلے ہو جاتے ہیں، اور دوسرے لوگ جن کو عدالتیں ضمانت دیتی ہیں، جن کو عدالتیں رہائی دیتی ہیں، 5 دفعہ آپ اس کو اٹھا لیتے ہیں۔ آپ شیریں مزاری کی مثال سامنے رکھیں، اس کی بیٹی وکیل ہے، اس پہ تشدد کیا گیا، اور جب اس نے پریس کانفرنس کی تو وہ سب ٹھیک ہو گیا۔ تو آپ اگر اس طرز عمل سے یہ چیزیں چلائیں گے، آج آپ میڈیا آزاد ہے تو کس کا آرڈر ہے؟ نہ پیمرا کا آرڈر ہے، نہ کسی اور کا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا آپ نام نہیں بھی کرنی ہے تو اس کا آپ نام نہیں لے سکتے۔ کیا یہ ہمارا میڈیا آزاد ہے؟ کیا یہ طرز عمل ہے ہماری آزادی صحافت کا اور ہمارے بنیادی حقوق کا؟ آج اسپین میں اتنا بڑا مظاہرہ ہوا ان کے حق میں۔ بات یہ ہے کہ اگر ہم اپنے طرز عمل سے اور پرسیپشن ایسی ڈیولپ کر دیں گے کہ اور یہ پرسیپشن ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ کرش کرنا چاہتی ہے، کرنے لگے ہوں گے، تو وہ آپ کی غلطی آپ کے گلے پڑے گی اور یہ سالوں تک صدیوں تک آپ کا یہ پیچھا کرے گی۔ تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی۔ آج بھی ذوالفقار علی بھٹو کا جو جوڈیشل مرڈر ہوا، لوگ سب اس کو نام لے کے کہتے ہیں۔ شیخ مجیب الرحمان کو آپ نے غدار ڈکلیئر کیا، نہیں اس کو تسلیم کیا، ملک 2 لخت ہو گیا۔ اور پھر آپ دیکھیں آگے چلتے آئیں، جب بھی کوئی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر پاپولر ہو جاتا ہے، آپ اس کو اٹھا کر باہر پھینک دیتے ہیں۔ یہ طرز عمل ہمیں سیاست کی طرف لے کے جاتا ہے اور یہ طرز عمل نہیں ہونا چاہیے۔ اب ہم آتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلوں کی طرف۔ دیکھیں، سپریم کورٹ واحد جوڈیشل فورم ہے، آخری جوڈیشل فورم ہے۔ واحد تو میں نہیں کہتا، ہائی کورٹس کو بھی وہی کانسٹیٹیوشنل پاورز ہیں۔ جو آخری فورم ہے جہاں لارجر بینچ بیٹھ کے یہ سن رہا ہے کہ کیا یہ ملٹری ٹرائل آرمی ایکٹ کا اطلاق سویلینز کے اوپر قانون اور قاعدے کے مطابق اور بنیادی انسانی حقوق کے مطابق ہے، کیا یہ آئینی ہے، کیا یہ غیر آئینی ہے۔ لیکن جب یہ فیصلہ ہو جائے گا، اگر فرض کرے یہ فیصلہ وہ تصور کرتے ہیں کہ یہ غیر آئینی ہے، سویلینز کے اوپر اس طرح آپ نہیں چلا سکتے، تو آپ کے پاس آرڈینری کورٹس موجود ہیں۔ اگر دہشت گردی کا مقدمہ ہے، دہشت گردی کی عدالتیں موجود ہیں، آپ چلائیے۔ جو آپ کے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں ٹیکنالوجی سمیت، آپ وہاں پیش کیجئے، آپ ایویڈنس پراسیکیوشن کیجئے۔ اور اگر کوئی سادہ کوئی اور سی آر پی سی کے تحت یا پی پی سی کے تحت کوئی مقدمہ ہے، آپ اس کو پروسیڈ کیجئے، اور جو فیصلہ ہوگا وہ سب ماننے کے پابند ہیں۔ وہ آئین ہمارا کہتا ہے، آرٹیکل 189 اور 190 یہ پابند کرتا ہے، خواہ وہ ایگزیکٹو ادارے ہوں، خواہ وہ جوڈیشل ادارے ہوں۔ شیب شاہین صاحب، ہمیں یعنی مجھے جو سمجھ آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل سے پہلے جو کورٹ میں فیصلہ چل رہا ہے اس کا انتظار کرنا ضروری ہے، اس کے بعد فیصلہ جو بھی آئے گا اس کے بعد پھر اقدامات ہونے چاہیے۔ جی، آج بھی چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ ملٹری ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹس وہ اس کو نہ کریں۔ توقع کا لفظ استعمال کیا انہوں نے۔ جب تک سپریم کورٹ سپریم کورٹ جب تک فیصلہ نہ کر دے کہ کیا یہ آئینی ہے یا غیر آئینی ہے، اگر فرض کرو یہ غیر آئینی تصور ہوگا تو کیا جانے والا وہاں جو بھی ٹرائل ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہوگا۔ آپ کو عام جنرل کورٹس میں پیش کرنا پڑے گا اور آپ کو وہاں ٹرائل کرنا پڑے گا۔ تو بات یہ ہے کہ اس میں تو ہم کب کہتے ہیں کہ سیاست کی جائے، ہم سب کہتے ہیں سیاست نہ کی جائے، لیکن اس کو بہانہ بنا کر اگر پی ٹی آئی کو کرش کرنے کا منصوبہ ہے جو کہ پولیٹیکل پارٹیز اور ہمارے ادارے میں یہی سوال حسن مرتضیٰ صاحب سے پوچھتی ہوں کہ وقت کی قلت ہے ہوگا۔ شیب شاہین صاحب، حسن مرتضیٰ صاحب مجھے بتائیے گا کہ انہوں نے ایک پوائنٹ اٹھایا کہ پریس کانفرنسز کرائی جا رہی ہیں، شعیب شاہین صاحب کے بقول کے اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ سے ہو رہی ہیں اور جو پریس کانفرنس کر رہا ہے وہ کلین ہو رہا ہے، ایسا ہی ہے یہ معاملہ؟ دیکھیں جی، ہم نے تو یہ بات جو آج کر رہے ہیں ہم 2018 میں کرتے ہیں کہ جو پولیٹیکل پارٹی کو توڑ کر ایک مقدس گائے کھڑی کی جا رہی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے 2018 کے الیکشن سے پہلے ایک سیاسی جماعت کو جوائن کیا، اس میں انہوں نے وہ پٹکے ڈالے گلوں میں، اور وہی لوگ جن پہ مقدمات تھے، جو کرپٹ تھے، جو گندے تھے، ان کو دھو کے ڈرائی کلین کر کے اس جماعت میں بٹھا دیا گیا۔ تو بھائی ہم تو کہتے تھے کہ اگر آج یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہے تو کل یہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی نہیں ہوں گے، اور آج انہوں نے وہی کیا۔ اپرچونسٹ ہیں، انہوں نے آج ادھر فائدہ دیکھا، وہ چلے گئے۔ تو ہم تو کہتے ہیں کہ یہ سسٹم ٹھیک ہونا چاہیے۔
तो सर इसके लिए स्टैंड लेना चाहिए ना, सियासतदानों को स्टैंड लेना चाहिए, सियासी पार्टीज को लेना चाहिए। चेयरमैन को बचाया जाए। हम कहते हैं कि वहां पे सोसाइटी के आम आदमी को भी इंसाफ मिलना चाहिए, एक पाकिस्तान होना चाहिए। हम तो अब तो कभी भी ये नहीं कहते कि आज अच्छा हो रहा है, आज भी बुरा हो रहा है, उस वक्त भी बुरा हो रहा था। ये नहीं होना चाहिए। हमें अपने आइन और कानून के ताबे होकर जिंदगी गुजारनी चाहिए। हमें अवाम का जवाबदेह होना चाहिए। ये पॉपुलैरिटी इसको बुनियाद बनाकर जो अदालतों से इंसाफ छीनने की कोशिश है, उसको हमें रोकना पड़ेगा। ठीक, इस पॉपुलैरिटी की बुनियाद पे फैसले इंसाफ पे नहीं होंगे। ठीक है, गॉट योर पॉइंट हसन मुर्तजा साहब। आई एम सॉरी, आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम। बहुत शुक्रिया आपका भी, शिव शाहीन साहब का भी। नाज़रीन, बात यह है कि 9 मई के जैसे वाकयात होने नहीं चाहिए थे, मगर अगर आप कॉन्सिक्वेंसेस देखें तो उस पर एक लाइन ही सादिक बैठती है, वो ये है कि कभी कभी हाथों से लगाई हुई गिरहें दांतों से खोलनी पड़ती हैं। तो ये होश के नाखून लेने वाला वक्त है। तमाम सियासी जमातों को अब सोचना चाहिए। अल्लाह हाफिज।